अस्सलाम वालेकुम मिलियनेयर, मैं हूं बाबा बिजनेस, आई एम आजाद चाय वाला। मैं यहाँ पे बैठा हूँ आप बच्चों को समझाने के लिए कि कारोबार क्या होता है। और क्योंकि आपको नहीं पता और आप थर्ड जनरेशन से कारोबार सीख रहे हैं, मैं आपको बताने वाला हूँ कि 10-15 ऐसी गलतियां जो आप लोग अब भी कर रहे हो, जो पुराने ज़माने में शायद काम करती थी, इस दौर में दे डू नॉट वर्क। ये 10-15 गलतियां अपने बिजनेसेस में से निकाल दो, इंशाल्लाह छा जाओगे। दौर बदल गया तो आपको अपने तौर तरीके भी बदलने पड़ेंगे। सबसे पहली चीज़, आप ये इसरार करना छोड़ दें कि व्हेन यू कम टू द ऑफिस यू हैव टू बी फॉर्मली ड्रेस। एक ज़माना होता था भाई, चीज़ कंगी शंगी काट के आना, स्पेशली जो हम आईटी वाली इंडस्ट्री में काम करते हैं, फेसलेस इंडस्ट्री में काम करते हैं, बैक ऑफ द ऑफिस काम करते हैं, यू डू नॉट नीड टू कम इन टू सूट बूट, ठीक है। दूसरी चीज़, आपने रिश्तेदारों को हायर नहीं करना। रिश्तेदारों को हायर इसलिए नहीं किया जाता क्योंकि उनको अक्सर आप काम नहीं कह सकते, मुश्किल वाले, वो आगे से माइंड कर जाते हैं, घर जाके आपके लिए प्रॉब्लम्स खड़ी करते हैं। और अगर आप उनको फायर करते हैं, अव्वल तो फायर करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि आपको पता होता है कि मैंने इसको रोज़ मिलना है और उसने गालियाँ वालियाँ निकालनी है और आपकी रिश्तेदारी टूट जानी है, दोस्ती टूट जानी है, और फिर जाके घर से नौरा भी आना है। ओके, कि भाई ये तो कमा गया, हमारे बच्चों को नहीं कमाने देता, बड़ा फन-ए-हान है। तो इसलिए रिश्तेदारों को नहीं हायर करते। बहुत सारे लोग हमारे करने बैठ जाते हैं और फिर उसका नतीजा आप देख लो, वी आर अ फेल्ड कंट्री, ठीक है। फेल्ड जनरेशन ने फेल्ड कंट्री हमें दी। तो आप जो सियाने बच्चे हो, क्योंकि आप हमसे मुझसे सीख रहे हो कारोबार, आप सियाने हो, तो ये गलतियां नहीं करनी है। पूरी लिस्ट आपके साथ दोहरा देता हूँ। तीसरी चीज़ कि आप जब तनख्वाहें एक ज़माने में दी जाती थी, और जी भाई ये सीनियर है, भाई ये हर साल के बाद ना बस जी 5% 6% इंक्रीमेंट कर दो, ऐसा नहीं चलता। इट्स ऑल अबाउट गोल्स, इट्स ऑल अबाउट वैल्यू, इट्स ऑल अबाउट ये बंदा मुझे क्या दे रहा है, क्या। क्योंकि हो सकता है कि दो बंदे आइडेंटिकल, हम शक्ल हम जुड़वा जो भी होता है, उनको आप हायर करो एंड एक रह जाए, एक बड़ा उसमें सियाना निकल आए। ओके, सो ये वाला सिस्टम आपको छोड़ देना है। फिर जी चौथा, इस दौर में जो बंदा डिग्री के बेसिस पे हायर कर रहा है तो वो भाई कहीं दूर नहीं जाएगा। ओके, खास तौर हमारी गवर्नमेंट देख लो, कितनी फेल्ड अब गवर्नमेंट है, कितना फेल्ड सिस्टम है। बिकॉज अब भी वो इसरार करते हैं कि भाई आपके पास जीपीए क्या है, आपके पास डिग्री कौन सी है, प्लांटिंग ये वो ज़माना गया। नाउ इट वर्क्स ऑन स्किल्स। आपके पास तालीम क्या है, आपके पास हुनर क्या है, आप मेरा क्या कर सकते हो, मुझे क्या फ़ायदा पहुंचा सकते हो। तो जब तक आप पुराने सिस्टम को पकड़े रखोगे फेल होंगे। नए वाला सिस्टम कहता है भाई बंदे की काबिलियत देखो, उसकी अक्ल देखो, ठीक है। तो विल मूव ऑन टू नंबर 5। नंबर 5 ये है कि आप सिस्टम्स पैदा नहीं करते। आप एक बॉस हो और आपको सारा पता होता है जहन में कि भाई ये बिजनेस कैसे चलता है। जिस दिन आप बीमार हो जाते हो, जिस दिन आपको कहीं जाना पड़ता है, पीछे से आपका कारोबार ठुस कर जाता है। आप एक ब्रांच से 2 नहीं कर पाते, 3 नहीं कर पाते, बिकॉज आपको एक बीमारी सी होती है कि भाई मैंने हर चीज़ पे काबू रखना अपना। दिस एटीट्यूड आपको छोड़नी पड़ेगी। छठवीं चीज़ कि भाई ये टेक्नोलॉजी का दौर है, टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करो। मैं केस स्टडीज़ पढ़ता हूँ और मुझे अमेरिका के वो डिपार्टमेंट स्टोर्स का पता चलता है जो शिकागो में, जो लाइक ओवर 100 ईयर्स अगो उन्होंने कैश रजिस्टर्स डाले हुए थे क्योंकि उनके यहाँ चोरियाँ हो रही थी, ठीक है। एंड कैमरे नहीं होते थे बट स्मार्ट रजिस्ट्रीज होती थी। आज भी जनाब गल्ला रखा हुआ है, तकिए के ऊपर बैठे हुए हैं और वो कालीन के नीचे पैसे जा रहे हैं, जेब में जा रहे हैं, वगैरह वगैरह। यू डू नॉट हैव सिस्टम्स, यू डू नॉट हैव अ कारोबार। इसलिए मैं अक्सर कहता हूँ कि अगर आपके पास सिस्टम नहीं है, आपके पास कारोबार नहीं है। 7वीं चीज़ कि आप इस दौर में भी आपका स्ट्रक्चर ऐसे है, ट्रायंगल जैसा, ठीक है। ये फजूल के ओहदे रखना, फजूल के आज ऑफिसर ऑफ फलाना फलाना, और आप अपने आप को यानी अपनी टीम से दूर करते हो। आप तक कोई पहुँच नहीं सकता, आपके मैनेजर्स तक कोई बंदा नहीं पहुँच सकता कि भाई आप इतनी ऊंची शय हो, इतने ऊंचे पीर साहब हो कि नोबडी कैन कम एंड सी यू, आप इतने खास हो गए हो। फ्लैटन करो इससे, ठीक है, फ्लैटन करो। 1-2 हायरार्की लाजमी होनी चाहिए बट ट्राई टू फ्लैटन इट एज मच एज पॉसिबल। दुनिया ऐसे चल रही है। एंड एक लीडर होने के बजाय आप अपने बिजनेस में ढेरों से लीडर्स डालो। ये नया दौर है, इसमें ऐसे मैनेजमेंट की जाती है। 8वीं चीज़ कि आप अपने बिजनेस के अंदर काम करते हैं, अपने बिजनेस के ऊपर काम नहीं करते। मैंने आपको क्या कहा था, आप कंट्रोल चाहते हैं हमेशा। आप चाहते हैं कि भाई हर चीज़ मेरी नज़र से गुजरे, मेरा उस पर ओके हो, लिहाजा वो बिज़नेस बढ़ नहीं पाता। आप उसके अंदर इतने घुसे हुए हैं कि जिस दिन आप बीमार हो गए, वो बिज़नेस क्या कहा था मैंने, ठुस हो जाता है। यू नीड टू बी वर्किंग ऑन इट। उसके ऊपर उसके सिस्टम्स बनाओ, आप ये संभालो, आप ये संभालो, एंड जैसे प्रॉब्लम्स खड़ी होती जाती है उसका एक सोल्यूशन पैदा करो, एक सिस्टम, एक निज़ाम पैदा करो कि यार अगर ये हुआ आइंदा तो इसका हल ऐसे होगा। समझ गए ना। 9वीं चीज़, आपका बेर चाल वाला जो माइंड सेट है उसको ना छोड़ना। आप बिजनेस में कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे जब तक आप इंतज़ार करते रहे कि दूसरा पहले ये हरबा पहले आजमाएगा, ये कदम उठाएगा तो फिर हम उसकी कॉपी करेंगे।
یس ہمارے ہاں ایک قریب ریسٹورینٹ تھا, اب جا کے اس نے چاول ٹھیک بنانا شروع کر دیے. اس نے یار اس کو چھوڑے, ہمارے ہاں کتنی بار ہوتا ہے کہ بھائی بٹ کرائی ایک پیدا ہوئی تھی لاہور میں, آپ پتہ نہیں اندرونی بٹ کرائی, ظالمی بٹ کرائی, یعنی اپنا کانسیپٹ بنانے پہ لوگ آتے ہی نہیں ہیں, کسی اور کا چراتے رہتے ہیں. یو نیور گو فار بائی ڈوئنگ دیٹ. اور پھر 10ویں چیز کہ یار اسپیشلائزیشن نہیں کرنی ہم نے. یہی ریسٹورینٹس پھر 300 آئٹمس بیچ رہے ہوتے ہیں. اور ایک مینیجر صاحب کے ساتھ میں جب بیٹھا ہوا تھا, انہوں نے بھی ایک بٹ کرائی ہی لانچ کی تھی اور وہ اب فیل ہو چکی ہے. ان کو میں نے کہا کہ جناب آپ کو پیزا رکھنے کی کیا ضرورت ہے, آپ کو آئس کریم رکھنے کی کیا ضرورت ہے, آپ کو تھائی فوڈز رکھنے کی کیا ضرورت ہے, پاستاز رکھنے کی کیا ضرورت ہے. جناب فیملی کے ممبرس ہوتے ہیں ڈھیروں سارے, اور سب کو کچھ نہ کچھ اپنی مرضی کا کھانا ہوتا ہے, تو اس لیے ہم نے سب کے لیے کیٹرنگ یہاں پہ کی ہوئی ہے. اور یار 300 ڈشز آپ صحیح نہیں بنا پائیں گے, اسی لیے تو آپ ٹھوس ہو گئے ہو, رائٹ. اگر وہاں پہ ہوتی نا 7, اگر وہاں پہ ہوتی نا یار چلو 17 ایٹ دا موسٹ, تو بندہ مان لیتا. 3-4 مچھلی کی, 3-4 دمبے کی, 3-4 بیف کی, 1-2 سبزی کی ڈال کے ہم 17 پہ پہنچ جاتے ہیں. بٹ دے گو اوور دا ٹاپ, اور وہاں پہ آپ مار کھا جاتے ہیں. میں نے آپ کو 1000 بار ایک کانسیپٹ سکھایا, 1 ڈش ملینئر والا. 1 ڈش ملینئر, 1 پروڈکٹ فلانا, اس سے ہمیشہ شروع کیا کریں. بعد میں بندہ 2-4 چیزیں ڈال لیتا ہے. دنیا بھر میں دیکھو, پیزا ہٹ کیا کرتا ہے, پیزا. KFC کیا کرتا ہے, کنٹکی فرائڈ چکن. میکڈونلڈس کیا کرتا ہے, برگرس. انہوں نے بھی ٹرائی کیے تھے پیزا سے میکڈونلڈس والوں نے, لیکن وہ کب کے انہوں نے دفنا بھی دیا, اور بات ہی نہیں اس مدعے پہ کرنا چاہتے, بیکاز اتنا سنگین ڈراؤنا وہ مرحلہ تھا ان کی زندگی کا. ہے 11ویں چیز کہ آپ لوگ بزنس مانگتے ہو, آپ لوگ رشتہ داریاں نکالتے ہو, آپ لوگ اپنی جو نیٹ ورک ہے نا اس کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. بجائے کہ آپ یار مارکیٹنگ پہ پیسہ خرچیں, بجائے کہ آپ اشتہار لگائیں, اپنے آپ کو ایک کاروبار کی شکل میں پیش کریں, آپ کا ہمیشہ یہی ہوتا ہے جناب ہماری دکان ہے نا, ہم سے خریدیں. آپ رشتہ داریاں نکال رہے ہوتے ہیں, میں آپ کے بینک میں ڈپازٹ کرتا ہوں نا, میں فلاں کرتا ہوں, وہ آپ کو محدود رکھے گا. آپ کی نیٹ ورک از ویری لمیٹڈ, لیکن آپ کے گاہک تو ہزاروں کروڑوں جو آپ کا اشتہار دیکھ سکتے ہیں. سو آپ اشتہار پہ پیسہ نہیں خرچتے, آپ لوگ جو ہے نا اپنی نیٹ ورک پہ ٹو مچ ریلائی کرتے ہیں. ریلائی بھی نہیں کرتے, آلموسٹ ٹھونستے ہیں, بھائی آپ نے ہم سے ہی کپڑے خریدنے ہیں, ہم سے ہی فلاں چیز خریدنی ہے. سو دیٹس اے بیڈ ہیبٹ. پھر جی چھوٹے بزنس کیا غلطی کرتے ہیں, ان کے سیٹ اوپننگ ٹائمز نہیں ہوتے. جناب آپ کبھی 10 بجے پہنچے تو یار آج فلاں تھا نا, آج نہیں میں کھلا, آج مجھے کام تھا, یہ وہ. کیونکہ آپ اکیلے ہیں, آپ کے پاس اتنا مارجن نہیں ہے ٹو ہیو امپلائیز, کیونکہ آپ نے یار اپنے آپ کو بہت زیادہ تھن کر دیا. یا یار ایک اور غلطی کرتے ہو آپ لوگ, ادھار دے دیتے ہو, اس کے بیسس پہ آپ غریب ہو کے مر جاتے ہو, کیونکہ یہاں پہ ادھار لینے والے بہت ہیں, دینے والے واپس بہت کم ہے. تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ نہ دیا کرو. خیر, کمنگ بیک ٹو دس فکس ٹائمنگ, ایک فکس ٹائم رکھو. ہر بندے کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں 9 بجے کھلتا ہوں, 8 بجے بند ہوتا ہوں. بھائی 6 بجے بند ہو جاؤ, پتہ تو ہونا کہ یار 6 بجے دکان بند ہوتی ہے. اٹس ناٹ کہ یہ رینڈم ٹائمنگز آپ کر رہے ہو. پھر یار کبھی آپ آؤٹ آف اسٹاک نہ ہوا کرو, بیکاز اور یہاں پہ کیا ہوتا ہے جی, اس کی فیکٹری بند ہو گئی ہے, اور یہ تو ملک میں آنا ختم ہو گیا, اور جس کا شارٹیج ہو گیا مارکیٹ میں. گھٹیا سے آپ ہمیں جواز دیتے ہیں, وین ان ریئلٹی آپ کو پتہ نہیں کہ یار آپ کی انوینٹری کون سی بک رہی ہے, کون سی نہیں بک رہی, آپ کو خود کو حساب نہیں ہے آپ کے پاس, اینڈ یو ڈو ناٹ ہیو دی ایفیشنسی کہ یار یہ چیز زیادہ بکتی ہے, اس کو میں ہمیشہ شیلف پہ رکھتا ہوں. یا پھر وہی نیٹ ورکنگ والی بات ہوگی, میں نے تو لینا ہی اس بندے سے ہے جو میرا سگا لگتا ہے, کیونکہ اس نے میرے پہ کوئی احسان کیا ہوا ہے, یا وہ مائنڈ کر جائے گا. آپ 2-2 3-3 سپلائرز نہیں رکھیں گے, تاکہ کم از کم اس کی آپ کے پاس اویلیبلٹی ہمیشہ ہو. تو یہ آؤٹ آف اسٹاک والی جو بیماری ہے, اس کو فکس آپ نے کرنی ہے. آخری 2 جو بیماریاں جن میں آپ نے مبتلا نہیں ہونا, یہ ہمارے ہاں اکثر لوگ کرتے ہیں, ریکمینڈ ہی نہیں کرتے. اگر بھائی جان آپ کے پاس یہ چیز نہیں ہے, آؤٹ آف اسٹاک ہے, تو میں کس کے پاس جا سکوں, مجھے نہیں پتا. یعنی بندہ کہتا ہے میں پھر آنے ہی نہیں تیرے پاس. سمپل. یہ جو گھٹیا سی ایٹیٹیوڈ ہے, آف کورس ایوری پرسن نوز اپنا کمپیٹیٹر. تو کہتے ہیں یار یہ 2 گلی آگے جانا, وہاں پہ اصغر ہے, باجی ہے, فلانا ٹنگا, اس سے بات کرنا, اس کو کہنا یار میں نے بھیجا, میرے پاس نہیں ہے, ان کے پاس لازمی ہوگا. آپ کو پتا ہوتا ہے, بٹ آپ سمجھتے بھائی میرے پاس نہیں ہے, کسی کا اور بلا نہ ہو. اینڈ دس از اے ویری شٹی ایٹیٹیوڈ جس کو آپ کو گرانا پڑے گا. اینڈ لاسٹلی پاکستان میں ازلوں سے چل رہی ہے دکان میں فضول بندے بٹھانا, بیکاز واٹ ہیپنز از فیملی والے نہیں آئیں گے, خاتونیں نہیں آئیں گی. کئی بار یار کسی کو کوئی پرائیویٹ چیز لینی ہوتی ہے, وہ نہیں آئے گا. کسی کو پرائس نیگوشیٹ کرنی ہوتی ہے کسی کو, لیکن اس کو شرم آتی ہے, اس کا بجٹ ہی سیٹ ہوتا ہے, تو وہ نہیں آئے گا. یا اس کو کوئی جاننے والا وہاں پہ بیٹھا ہوگا. اٹ جسٹ رونز یو. میں یار اوائڈ ہی کرتا ہوں ایسی دکانیں جہاں پہ ڈھیروں سے فضول بندے بیٹھے ہوتے ہیں. اخباروں والا زمانہ گیا, آپ تو بس پالیٹکس ہی ڈسکس کی جاتی ہے. تو یہ بیماریاں اگر آپ اپنے میں سے نکال دیں گے تو آپ فیلڈ جنریشن میں سے نہیں ہوں گے, آپ وہ فیلڈ بزنس مینس میں نہیں ہوں گے, آپ وہ لوگ ہوں گے جن کا ایک بزنس ہے
آپ کے بنا بھی بزنس ہے. آپ بزنس مین نہیں, آپ انٹرپرنر ہوں گے. بزنس مین ہوتا ہے جو خود کا ایک چیز کو چلاتا ہے, انٹرپرنر کا ویژن ہوتا ہے, آپ انٹرپرنر ہوں گے. تو دیٹس واٹ آئی ایم گوئنگ ٹو سے ملینئر. امید کرتا ہوں آپ نے کچھ سیکھا ہوگا, دماغ کی بتی جلی ہوگی. پاکستان زندہ باد. میں ہوں زاد چائے والا. بابا ہے, بابا کون ہے؟ بابا ہے بزنس. بابا بننے والا ہوں یار, داڑھی ویسی سیاد ہوگی. ٹھیک ہے, السلام علیکم. غربت سے برباد ہو جاؤ, کوشش ہے میری کہ تم